کمیٹی واسطے اچھا ٹورنامنٹ دی لگات پذیر کران تے پاکستان کلام کی سرکار راج الوقت مبلغ 2 لاکھ روپیہ ایک واری زور دار لگنا دار لگا دے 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 لگا بڑی مہربانی جناب پروڈیو ہائی کا بولے سرکار تہاڈی بلائی ہوں کوٹی پا رہی ہے فلم بنایا کو فلم کھڑی نہیں آ بنایا کہ